रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सऊदी अरब के फरमारवा खादिमुल हरमैन शरीफैन को एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है। काबीना ने साहिब सुमो अमीर के दौरा मिस्र और दौरा अलजज़ायर के नताइज का खैर मकदम किया है और रवांडा में होने वाले कॉमनवेल्थ इजलास में साहिब सुमो अमीर की शिरकत को सराहा है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा के साथ एटमी मुआहदे के मुताल्लिक़ मुज़ाकरात की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत की है। रूस के फौजी दस्ते यूक्रेन के मशरक़ी इलाकों में आगे बढ़ रहे हैं जबकि नेटो ने कोल्ड वार के बाद से अपनी दिफाई ताकत को बढ़ाने के लिए अब तक के सबसे बड़े मंसूबे को मंजूरी दे दी है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो क़तर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने सऊदी अरब के फरमारवा खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज आल सऊद को एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है जिसका ताल्लुक दोनों मुल्कों के दरमियान कायम मजबूत बिरादराना ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के वसाइल से है। सऊदी अरब में कतर के सफीर जनाब बंदर बिन मोहम्मद अल अतिया ने एक मुलाकात के दौरान ये पैगाम सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान बिन अब्दुल्ला आल सऊद के हवाले किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल सानी की सदारत में कल काबीना का मामूल का हफ्तेवार इजलास बुलाया गया जिसके दौरान कैबिनेट ने साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी के दौराए मिस्र के नताइज का खैर मकदम किया। काबीना ने कहा कि साहिब सुमो अमीर और मिस्र के सदर के दरमियान होने वाली बातचीत से दो तरफा ताल्लुकात को मजबूत करने और मुश्तरका अरब अमल को मुस्तहकम करने के नए रास्ते खुले हैं। इसी तरह काबीना ने रवांडा के दारुल हुकूमत किगाली में होने वाले कॉमनवेल्थ ग्रुप के 26वें सरबराही इजलास में और अलजज़ायर के शहर वहरान में होने वाले मेडिटेरेनियन गेम्स की इफ्तिताही तकरीब में साहिब सुमो अमीर की शिरकत को सराहा। बाद अज़ां काबीना ने वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी से मुताल्लिक़ टैक्स और कस्टम चार्जेस के इस्तिस्ना के मुताल्लिक़ एक ड्राफ्ट डिसीजन की मंजूरी दी। काबीना ने हथियारों पर पाबंदी की कौमी कमेटी के कामकाज के मुताल्लिक़ 52वीं रिपोर्ट और समाजी तरक्की की कमेटी के 60वें सेशन के नताइज का भी जायजा लिया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने ईरान के वज़ीर ख़ारजा जनाब डॉक्टर हुसैन अमीर अब्दुल्लाहियान के साथ टेलीफोन पर बातचीत की है जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात, ताज़ा तरीन इलाक़ाई हालात और एटमी मुआहदे के हवाले से जारी मुज़ाकरात की ताज़ा तरीन सूरत हाल के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतादिद उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वाज़ेह रहे कि दोहा ने अमरीका और ईरान के दरमियान बिलवास्ता मुज़ाकरात की मेज़बानी की है जिसकी सरपरस्ती यूरोपीय यूनियन के राब्ताकार ने की। मुज़ाकरात के इस राउंड से वाज़ेह है कि कतर ऐसी फ़िज़ा फ़राहम करने के लिए हमा वक्त तैयार है जो बातचीत को कामयाब बनाने के लिए तमाम फ़रीक़ों के लिए मददगार साबित हो और जिससे ख़ित्ते और दुनिया में अमन व इस्तेहकाम मुस्तहकम और मजबूत हो। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा के मुशीर और वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान डॉक्टर माजिद बिन मोहम्मद अल अंसारी ने कहा कि कतर में इन मुज़ाकरात का होना इस बात की दलील है कि कतर पर तमाम फ़रीक़ों को भरोसा है। उन्होंने कहा कि कतर सिफारती कोशिशों को जारी रखने के लिए पूरे तौर पर तैयार है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया की सरपरस्ती में और मुसल्लह अफ़वाज के चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल पायलट सालिम बिन हमद बिन अकील नाबिद की मौजूदगी में जोआन बिन जासिम अकेडमी फॉर डिफेंस स्टडीज़ ने दूसरे नेशनल डिफेंस कोर्स और 8वें ज्वाइंट कमांड एंड स्टाफ कोर्स मुकम्मल करने वाले अफसरान को सर्टिफिकेट से नवाजा। अज़रबैजान के दारुल हुकूमत बाकू में आज से शुरू होने वाली गैर जानिबदार तहरीक के पार्लिमानी नेटवर्क की कॉन्फ्रेंस में शिरकत के मौके पर शूरा काउंसिल की डिप्टी स्पीकर डॉक्टर हमदा बिनत हसन अस्सुलैती ने ईरान की शूरा काउंसिल के डिप्टी स्पीकर जनाब अब्दुल रज़ा मिस्री के साथ मुलाकात की। मुलाकात के दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान ताउन के वसाइल और कॉन्फ्रेंस के एजेंडे पर दर्ज मौज़ूआत के मुतालिक तबादला ख्याल किया गया।
آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں وزیر اعظم جناب علی اسدوف کے ساتھ قطر کے اٹارنی جنرل ڈاکٹر عیسیٰ بن سعد الجفالی النعیمی نے ملاقات کی، جس کے دوران مشترکہ دلچسپی کے متعدد امور پر بات چیت کی گئی۔ اس سے قبل قطری اٹارنی جنرل اور آذربائیجان کے اٹارنی جنرل جناب کامران عفیف نے دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کو مضبوط کرنے کے لیے ایک MOU پر دستخط کیے۔ امریکی سینیٹر جناب جان اوسف کے ساتھ امریکہ میں قطر کے سفیر شیخ مشعل بن حمد آل ثانی نے واشنگٹن میں ملاقات کی، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور تازہ ترین علاقائی اور عالمی حالات کا جائزہ لیا گیا۔ میٹنگ کے دوران دونوں فریقوں نے دو طرفہ مثبت تعلقات اور تعمیری بات چیت کو جاری رکھنے کی مشترکہ دلچسپی پر زور دیا۔ امریکی سینیٹر نے افغانستان سے امریکی شہریوں اور دیگر حلیف ملکوں کے شہریوں کو بحفاظت نکالنے میں قطر کی مدد پر اس کا شکریہ ادا کیا۔ وزارت خارجہ میں پالیسی اور پلاننگ کے ادارے کے ڈائریکٹر ڈاکٹر خالد بن فہد الخاطر نے یورپی یونین کے EEAS یا یورپین ایکسٹرنل ایکشن سروس کے اہلکاران سے ملاقات کی، جس کے دوران قطر اور یورپی اتحاد کے درمیان قائم تعاون کے تعلقات اور ان کو مضبوط کرنے کے ذرائع پر غور کرنے کے علاوہ تازہ ترین علاقائی اور بین الاقوامی حالات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر نے کہا ہے کہ شام میں انسانیت سوز جرائم، جنگی جرائم اور انسانی حقوق کی پامالی کرنے والے تمام افراد کا احتساب ہونا چاہیے، ان کے ساتھ پوچھ گچھ ہونی چاہیے اور ان کو عالمی عدالت انصاف کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے۔ جنیوا میں اقوام متحدہ کے دفاتر میں قطر کے مستقل وفد کی قائم مقام ناظم الامور محترمہ جوہرہ سویدی نے قطر کا بیان پڑھ کر سناتے ہوئے کہا کہ شامی حکومت تنازع کے آغاز سے ہی جبری حراست اور جبری گمشدگی کو ایک جنگی ہتھ کنڈے کے طور پر استعمال کر رہی ہے۔ قطر ترقیاتی فنڈ کی جانب سے افغانستان کے خوست اور پکتیکا صوبوں میں گزشتہ دنوں آنے والے زلزلے کے متاثرین کے لیے امدادی ساز و سامان کی دوسری کھیپ لے کر امیری فضائیہ کا دوسرا جہاز افغانستان پہنچ گیا ہے، جس میں 13 ٹن فوری طبی امداد یا میڈیکل ایڈ شامل ہے۔ قطر ترقیاتی فنڈ نے کہا ہے کہ وہ افغانستان میں فوری انسانی اور امدادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے پروگرام کی سپورٹ اور اسٹریٹجک پارٹنرز کے شانہ بشانہ ضرورت مندوں تک امداد کی ترسیل کو یقینی بنانے کا پابند ہے۔ سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ کل شام ذی الحج کا چاند نظر آ گیا ہے اور آج جمعرات کا دن ذی الحج کا پہلا دن ہے اور اس اعتبار سے وقوف عرفہ یعنی حج آئندہ جمعہ 8 جولائی کو ہوگا اور عید الاضحیٰ ہفتہ 9 جولائی کو ادا کی جائے گی انشاءاللہ۔ مقبوضہ سرزمین فلسطین سے آنے والی خبروں کے مطابق غرب اردن کے شہر جنین میں قابض فوج کے ساتھ جھڑپوں میں ایک فلسطینی نوجوان شہید اور ایک دوسرا زخمی ہو گیا۔ اسی دوران یہودی آبادکاروں نے انتہائی سخت سیکیورٹی میں مسجد اقصی پر دھاوا بول دیا اور اس کے احاطے میں اشتعال انگیز چکر لگائے اور تلمودی رسمیں ادا کیں۔ روس کے فوجی دستے یوکرین کے مشرقی علاقوں میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ روسی فوج نے میکولائیو اور خارکائیو میں کئی اہداف پر میزائل برسائے ہیں اور یوکرین کے کئی علاقوں پر حملے تیز کر دیے ہیں۔ خبروں کے مطابق روسی فوج نے مغربی ملکوں کی طرف سے یوکرین کو بھیجے گئے اسلحے کے گودام کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ اسی دوران انٹرنیشنل سیکیورٹی کونسل نے ایک خصوصی اجلاس میں یوکرین میں سلامتی اور امن کے تحفظ کے موضوع پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ اجلاس میں UNO میں سیاسی امور کی اہلکار محترمہ روزمیری ڈی کارلو نے یوکرین کی تازہ صورتحال پر اپنی رپورٹ پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ یوکرین کو تاریخ کی سب سے بڑی انسانی ہجرت کا سامنا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جنگ کی تیزی میں کمی آنے کا کوئی اشارہ نظر نہیں آ رہا۔ دوسری جانب روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ یوکرین کے وسطی شہر کریمنشوک میں شہریوں سے بھرے ایک تجارتی مرکز پر حملے کی ذمہ دار روسی فوج نہیں ہے۔ اس حملے میں 18 افراد ہلاک اور درجنوں دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے سعودی عرب کے فرمانروا خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کو ایک تحریری پیغام ارسال کیا۔
قطری کابینہ نے صاحب سمو امیر کے دورہ مصر اور دورہ الجزائر کے نتائج کا خیر مقدم کیا ہے اور روانڈا میں ہونے والے کامن ویلتھ اجلاس میں صاحب سمو امیر کی شرکت کو سراہا ہے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے ایران کے وزیر خارجہ کے ساتھ ایٹمی معاہدے کے متعلق مذاکرات کی تازہ صورتحال پر بات چیت کی ہے۔ روس کے فوجی دستے یوکرین کے مشرقی علاقوں میں آگے بڑھ رہے ہیں، جبکہ نیٹو نے کولڈ وار کے بعد سے اپنی دفاعی طاقت کو بڑھانے کے لیے اب تک کے سب سے بڑے منصوبے کو منظور کر لیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد شکیب کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ ہمارا دوسرا بلیٹن شام 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ سنتے رہیے FM 107 رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خبروں کے پہلے نشریے کے ساتھ میں ہوں عبید طاہر۔ پیش خدمت ہیں اس وقت کی اہم سرخیاں۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔